बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। आज का टॉपिक बहुत मालूमाती है। आज मैं बता रहा हूँ कि मुख्तलिफ जो मज़ाहिब हैं, जैसे यहूदी हैं, ईसाई हैं, हिंदू हैं, मुसलमान हैं, वगैरह वगैरह, इन सब में बहुत बहुत फ़िरके बने हुए हैं। तो अहम अहम जो फ़िरके हैं ना, उनके बारे में आज आपको मैं इंफॉर्मेशन देने लगा हूँ। मसलन मैं स्टार्ट करता हूँ सबसे पहले यहूदी फ़िरकों से। हम ये समझते हैं कि यहूदी सब एक ही तरह के होते हैं, ऐसा नहीं है। यहूदियों में बेशुमार फिरके पाए जाते हैं। मसलन सबसे पहला फिरका उसमें हरीदी। ये वो लोग हैं जो बहुत ज्यादा कदामत पसंद है। ये टीवी भी नहीं देखते, ये इंटरनेट भी इस्तेमाल नहीं करते, बल्कि अपनी जमात से बाहर शादी भी नहीं करते, फौज भी ज्वाइन नहीं करते। अक्सर में मुल्क से वफादारी उनके मसलक का हिस्सा नहीं होता। इनका लिबास बड़ा मखसूस होता है, बड़ी सी ये कैप पहनते हैं। ये हरीदी है। उसके बाद इनके एक और फिरका आता है, उसको कहते हैं दाती। ये जरा कम रासिखुल अकीदे हैं। उनके नज़दीक मुल्क व मिल्लत बहुत अहम है। ये फौज ज्वाइन करते हैं, दुनिया के बड़े बड़े इदारों में जो बहुत अहम ओहदों पर भी ये फाइज हैं। फिर तीसरा एक इनका फिरका है मैसोरिटी। ये जो मैसोरिटी है, ये मजहब पर पूरी तरह कारबंद नहीं है। हराम नहीं खाते, जिन चीज़ों को ये हराम समझते वो नहीं खाते। खाने सिर्फ यानी सिर्फ खास खास मौक़ों पर और ख़ास मकामात पर अपना रिवायती कपड़े पहनते हैं। अदरवाइज वही पैंट शर्ट टाई ये वो वगैरह वगैरह, और अपनी टोपी भी खास मौक़ों पर पहनते हैं। और बल्कि अपनी बरादरी से बाहर ये शादी भी करते हैं। एक इनमें फ़िरका है हेलोनी। ये सिर्फ नाम के यहूदी हैं। अपने उनके जो ख़ास त्यौहार है, जैसे हनुका इनके ख़ास त्यौहार है, पास ओवर एक ख़ास त्यौहार है, इस मौके पर बस अपनी रिवायात और सकाफत अपनाते हैं। गैर मजहब में भी शादी कर लेते हैं, कौम परस्त है। और इनकी सारी एफर्ट ये कि हम इसराइल को मजबूत से मजबूत तर बनाएं। यानी हुब्बुल वतन बहुत ज्यादा है, मुहिब्बे वतन। एक इनका फिरका है सामरी फिरका। ये वो फिरका है जिसको यहूदी यहूदी ही नहीं मानते। ये हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की नस्ल में से हैं। उसके बाद ईसाइयत आती है। ईसाइयत में जो सबसे पहला बड़ा फिरका है उसको कैथोलिक कहते हैं। ये वो लोग हैं जो ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा मानते हैं, और वो ये यहाँ तक कहते हैं कि खुदा ने ईसा अलैहिस्सलाम की शक्ल में ज़हूर किया है। सेंट पीटर ये असल में ईसा अलैहिस्सलाम के हवारियों में से एक थे। इन्होंने इसकी असल में बुनियाद रखी थी। इनमें जो सबसे बड़ा इनका यूं समझ लें मौलवी टाइप होता है, उसको पोप कहते हैं। और उसके इतने इख्तियारात होते हैं कि वो जैसे बादशाह होता है। अकायद में तब्दीली के इख्तियारात भी उसको हासिल होते हैं। उसके फैसलों को गलती से पाक समझा जाता है, ठीक है। लेकिन ये कि ये ऐसा था कि ये चूंकि उसके इख्तियारात बहुत ज्यादा थे, तो खुशामदियों ने इसको घेरा होता था, जिसकी बिना पर फिर कुछ और फिरके वजूद में आए। अच्छा, अगला फिरका इनका है ऑर्थोडॉक्स। ये ईसा अलैहिस्सलाम को तकरीबन खुदा ही मानते हैं, और ये पोप को अपना कायद तस्लीम नहीं करते। ये बाइबल के जो कवानीन है ये उसको सिर्फ मानते हैं। और इनका जो सरबराह है वो पैट्रिक है, जो इसका बानी समझ लें इस अकीदे का ना। और ये रासिखुल अकीदा होते हैं, हत्ता कि जो तस्वीर खिंचवाना भी ये अच्छा नहीं समझते, ममनू समझते हैं। एक इनका बड़ा मशहूर फिरका है प्रोटेस्टेंट। ये फिरका 16वीं सदी में आया। मसीही बरादरियों की एक्चुअली जो मसीही पादरी थे उनकी करप्शन की वजह से, उनके यशों की वजह से ये फिरका वजूद में आया। हत्ता कि ये लोग चूंकि इनका ये था कि आप पादरी के पास आए, अपना गुनाह तस्लीम कर ले तो पादरी आपको माफ कर देगा। तो पादरी के हाथों में ये लोग फिर ब्लैकमेल होते थे, हत्ता कि बादशाह जो है ना वो भी इनके हाथों से ब्लैकमेल होते थे। तो मार्टिन लूथर ने फिर इसकी बुनियाद रखी। ये याद रखें, सब फिरके जो एक दूसरे के खिलाफ जहन्नमी होने का दावा करते हैं। यानी कैथोलिक कहते हैं ऑर्थोडॉक्स जहन्नमी, ऑर्थोडॉक्स कहते हैं प्रोटेस्ट वगैरह वगैरह। और इनके एक फिरका और है यहोवा, उसको कहते हैं यहोवा विटनेस। इनके मुताबिक ईसा अलैहिस्सलाम जो है ये अल्लाह के रसूल हैं। उसके बाद अब मैं आता हूँ हिंदू मत की तरफ। हिंदू में जो सबसे पहला फिरका है उसको विष्णु मत कहते हैं। विष्णु एक्चुअली इनका एक भगवान है, उसकी पूजा करते हैं। और उनके मुताबिक तीन बड़े भगवान है, एक ब्रह्मा है, एक विष्णु है, एक शिव मत है। ब्रह्मा जो है ना उनके मुताबिक उसने कायनात तख्लीक की है, और जो विष्णु है ये कायनात की हिफाजत करता है, और जो शिव मत है ये कायनात के खात्मे का सबब बनेगा। उनके मुताबिक ये कि अगर दुनिया में बदअमनी फैले ना तो विष्णु का कोई अवतार आकर बदअमनी का खात्मा करता है। शिव मत
زندگی میں خوشحالی لاتا ہے ان کے بقول، اور گناہوں کی بخشش بھی اسی کے پاس ہے۔ اس کے بعد ہے شکتی مت، یہ کئی دیوتاؤں کو مانتے ہیں، جیسے وہ جو لکشمی ہے اس میں ہوتی ہے، کالی دیوی ہے، سرسوتی ہے، سرسوتی ہے، درگا دیوی ہے، وغیرہ وغیرہ، اور یہ خدا کو بحیثیت ماں سمجھتے۔ اس کے بعد ان کا ایک ہوتا ہے گنیش مت۔ گنیش مت یہ گنیش ایکچولی سر اس کا ہاتھی کا ہے اور دھڑ اس کا انسانوں جیسے ہے، تو یہ عقل و دانش کا دیوتا سمجھا جاتا ہے، یہ اس کی پوجا کرتے ہیں۔ ان کے بعد ان کا اگلا جو بھگوان کی فرقہ ہے وہ سوریہ مت کہلاتا ہے۔ سوریہ کہتے ہیں سورج کو، یہ لوگ سورج کی پوجا کرتے ہیں۔ ان کی نشانی 7 گھوڑوں والی ایک سواری ہے، اور آپ نے بڑا سنا ہوگا کہ انڈیا کی ڈراموں میں، موویز میں کمبھ کا میلہ ہوتا ہے، یہ اسی سورج کو خوش کرنے کے لیے کیا جاتا ہے، یہ سوریہ مت والے کرتے ہیں۔ ان کا ایک فرقہ ہے جس کو سمارتھ سوتر کہتے ہیں، یہ تقریباً ان سب، یہ جو دیوتا ان سب کو مانتے ہیں۔ یہ وہ کہتے ہیں کہ دنیا میں 5 بڑے دیوتا ہیں، گنیش ہے، درگا ہے، سوریہ ہے، وشنو ہے اور شیو ہے، ان سب کو مانتے ہیں یہ۔ اچھا، اب میں آتا ہوں کہ کچھ مسلمانوں کے بڑے مشہور فرقوں کی طرف۔ آپ کو یاد ہے کہ بادشاہ اکبر نے دین الہی سٹارٹ کیا تھا، تو دین الہی کیا تھا؟ دین الہی میں نمبر 1 فرشتوں اور جنوں کے وجود کا انکار کیا گیا۔ وہ کہتے ہیں جی قرآن پاک خدا کی مخلوق ہے، خدا کا کلام نہیں۔ بادشاہ کا حکم حرف آخر سمجھا جاتا تھا۔ سورج کی بھی پوجا کرتے تھے، آگ کی بھی پوجا کرتے تھے، گائے ذبح نہیں کرتے تھے۔ چند صحابہ کرام جو جید صحابہ کرام، ان کا مذاق اڑاتے تھے، سوائے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین کے۔ فقہ اور حدیث کو نہیں مانتے تھے، شراب انہوں نے جائز کی ہوئی تھی، اور آخرت کا بھی انکار کرتے تھے۔ یہ دین الہی تھا۔ ایک ہمارا مسلمانوں میں ایک فرقہ ہے نصیری فرقہ، یہ لوگ نماز میں سجدہ نہیں کرتے۔ ان کے ہاں ظہر کی 8 رکعت ہے، عصر کی 4، مغرب کی 5 رکعت، عشاء کی 4 اور فجر کی 2 رکعت۔ جمعہ نہیں پڑھتے، غسل کے قائل نہیں ہیں، ان کی مسجد بھی نہیں ہوتی، اور حج اور روزے کو بھی نہیں مانتے، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین کو کائنات کا خالق مانتے ہیں یہ۔ اس کے بعد ایک فرقہ ہے زیدیہ فرقہ، یہ حضرت امام باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امام نہیں مانتے، 12 اماموں کو معصوم نہیں سمجھتے، وہ کسی صحابی کی توہین نہیں کرتے۔ لیکن ایک فرقہ ہے مستعلیہ فرقہ۔ مستعلیہ فرقہ جو ہے حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد کسی امام کو نہیں مانتے۔ ایک فرقہ ہے ذکری فرقہ، کوہ مراد ان کی تمناؤں کا مرکز ہے، یعنی ان کے نزدیک کعبہ کی حیثیت رکھتا ہے۔ مہدی جان پوری یہ کے پیروکار ہے، یہ وہ ہے جس نے مہدی ہونے کا دعویٰ کیا تھا۔ یہ حتیٰ کہ قرآن و حدیث سے بھی زیادہ مہدی جان پوری کی باتوں کی اہمیت دیتے ہیں۔ نماز نہیں پڑھتے، صرف تسبیحات پڑھتے ہیں۔ یہ غسل کو فرض نہیں سمجھتے، نہ ہی روزوں کو فرض سمجھتے ہیں۔ ایک فرقہ ہے آغا خانی، ان کا سلام ہوتا ہے یا علی مدد، اور اس کا جواب دیتے ہیں مولا علی۔ روزہ فرض نہیں سمجھتے، نماز کی جگہ دعا مانگتے ہیں، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ نماز الصلاۃ کا مطلب دعا بھی ہوتا ہے۔ نماز ضروری نہیں سمجھتے، مسجد کی جگہ یہ جماعت خانہ بناتے ہیں۔ وضو کو ضروری نہیں سمجھتے، اور یہ کہتے ہیں کہ جو روزہ ہے یہ صرف کان، ناک، آنکھ، زبان کا ہوتا ہے، اگر روزے میں کھا پی لے تو روزہ نہیں ٹوٹتا۔ چاند کی 7 تاریخ کو یہ شاہ مولا کا روزہ رکھتے ہیں۔ ان کے امام آغا خان کا دیدار کو حج سے بھی بہتر سمجھتے ہیں، اور یہ زکوٰۃ کے بھی قائل نہیں ہے۔ ایک ہمارا فرقہ ہے عباضیہ فرقہ، یہ وہ لوگ ہیں جو کبیرہ گناہ کر کے توبہ اگر نہ کی تو کہتے ہیں ہمیشہ جہنم ملے گی، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے بھی منکر ہیں، اور یہ کہتے ہیں آخرت میں اللہ کا دیدار نہیں ہوگا، اور یہ حضرت علی کرم اللہ وجہ سے بغض رکھتے ہیں۔ دیوبندی، یہ قرآن کو مانتے ہیں، حدیث کو مانتے ہیں، اور فقہ کے قائل ہیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بشر مانتے ہیں، اور لیکن کہتے ہیں افضل البشر ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حاضر ناظر نہیں مانتے۔ ایک ہمارا فرقہ ہے بریلوی، یہ اعلیٰ حضرت امام رضا کے پیروکار ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نور مانتے ہیں، بشر نہیں مانتے، ان کو حاضر ناظر مانتے ہیں، اور کچھ رسومات جیسے کل، جمعرات منانا، چہلم منانا، برسی منانا وغیرہ کو جائز بلکہ ثواب کا ذریعہ سمجھتے ہیں، جبکہ دیوبندی نے بدعت کہتے ہیں۔ ایک فرقہ ہے اہل حدیث، یہ صرف قرآن اور حدیث کو مانتے ہیں، فقہ کو نہیں مانتے، شرک و بدعت سے دور بھاگتے ہیں۔ ایک اور جس کو صوفیزم کہا جاتا ہے، یہ اصل میں علیحدہ کوئی فرقہ نہیں ہے، یہ مراقبوں کے قائل ہے، خانقاہوں کے قائل ہے، کچھ ان میں سے رہبانیت کے بھی قائل ہیں، تصوف کے قائل ہیں،
اور نقشبندی میں سے کچھ نقشبندی ہوتے ہیں، کچھ چشتی ہیں، سہروردی ہیں، قادری ہیں، بہرحال یہ انتہائی نیک لوگ جو ہے نا انہی کو صوفی کہا جاتا ہے۔ اور آخری فرقہ ہمارا شیعہ، یہ نظریہ خلافت کی جگہ ان نظر امامت کو مانتے ہیں، یعنی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفہ اول مانتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بلا فصل جو ہے نا یہ خلیفہ اول ہیں۔ اور بس یہ چند ایک فرقے تھے، اس کے علاوہ ویسے بے شمار اور فرقے چھوٹے چھوٹے ہیں، لیکن اگر بہت زیادہ ڈیٹیل میں جائیں گے تو بات بہت لمبی ہو جائے گی۔ مین جو انفارمیشن تھی وہ میں آپ کو دے چکا ہوں، امید ہے آپ کو یہ میرا لیکچر اچھا لگے گا۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔